حق بفاقر دیا یعنی ہر حال میں حق اپنا ادا کرتے ہیں حوصلہ حضرت شبیر کا اللہ اللہ سر جدا ہوتا ہے اور شکر خدا کرتے ہیں حوصلہ حضرت شبیر کا اللہ اللہ سر جدا ہوتا ہے اور شکر خدا کرتے ہیں ایک طرف دنیا کی سب راحت تھی اور آرام تھا ایک طرف سر دے کے دین حق بچانا کام تھا راحت دنیا علی قربان حق سر کر دیا یا حسین ابن علی یہ آپ ہی کا کام تھا شاہ سوار کربلا اے شاہ سوار کربلا کی شاہ سواری کو سلام شاہ سوار کربلا کی شاہ سواری کو سلام شاہ سوار کربلا کی شاہ سواری کو سلام اے شاہ سوار کربلا کی شاہ سواری کو سلام اے شاہ سوار کربلا کی شاہ سواری کو سلام اے شاہ سوار کربلا کی شاہ سواری کو سلام اے شاہ سوار کربلا کی شاہ سواری کو سلام میرے پہ قرآن اے میرے پہ قرآن پڑھنے والے قاری کو سلام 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 اے رات دن پچھڑے ہوا پیرا حضرت سغرا تمہاری انتظاری کو سلام حضرت سغرا تمہاری انتظاری کو سلام حضرت سغرا تمہاری انتظاری کو سلام یہ قام اٹھا عرش کا دل آسمان اسگر معصوم تیری بے قراری کو سلام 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 وہ سر سے چادر چھن گئی لیکن نظر اٹھی نہیں وہ سر سے چادر چھن گئی چادر چھن گئی دیکھ نظر اٹھی نہیں حضرت زینب تمہاری پردہ داری کو سلام حضرت زینب تمہاری پردہ داری مسکرا کے پیش دیوا کا کیا رنگ
مصیبت سر پہ آئی گئی اے ہو گئی بھائی بھتیجوں سے جدائی لٹ گئی ہو گئی بھائی بھتیجوں سے جدائی اے عمر بھر کی دشت غربت میں کمائی لٹ گئی عمر بھر کی دشت غربت میں کمائی ساری خدائی لٹ گئی گھر علی کا ساری خدائی لٹ گئی گھر علی کا کیا لٹا ساری خدائی گھر علی کا گھر علی کا کیا لٹا ساری خدائی لٹ گئی ہر امتحان میں صابر و شاکر رہے حسین ہر امتحان میں صابر و شاکر رہے اٹھانے کو حاضر رہے حسین کوہ علم اٹھانے کو حاضر رہے حسین کوہ علم اٹھانے کو حاضر رہے حسین تو کیسے کوفیوں نے بلا کر ستم کیا تو کیسے کوفیوں نے بلا کر ستم کیا تو کیسے کوفیوں نے بلا کر ستم کیا مہمان بے وطن کو مہمان بے وطن کو بلا کر ستم کیا فاتین و حضرات ایسی روح پرور اور ایمان افروز قوالی کے بعد میں آپ سب کے پاس جب گیا تو آپ کا فرمان تھا کہ ایسا شاندار قوالی کا جشن اور قوالی کی محفل آج تک آپ نے نہیں سنی اور میں دعوے کے ساتھ کہہ سکتا ہوں کہ یہ بات بالکل سچ ہے اگر آپ ایسی قوالیاں پھر سننا چاہتے ہیں تو یہاں پر 12 تاریخ کو تشریف لائیں لیکن اس سے پہلے کہ آپ یہاں سے جائیں میں آپ سے یہ گزارش کروں گا کہ آپ اپنے مہمان کو پرزور تالیوں کے ساتھ بتائیں کہ کس طرح سے آپ نے پروگرام کو انجوائے کیا ہے ہم خان صاحب نصرت فتح علی خان مجاہد مبارک علی خان اور ان کے ہم نواؤں کے مشکور ہیں کہ ایسی زبردست قوالیاں پیش کر کے ہماری روح کو پاکیزگی پہنچائی ہے آپ سے پھر اگلے ہفتے ملاقات ہوگی خدا حافظ